अब मैं चाहता हूँ सरकारे नमाज़ी शाह रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से इनकी बारगाह मुकद्दस की चौखट को बोसा देकर मुबारक हुसैन एक मतला पढ़ता है। मुलाहिदा करें, जो मतला मैंने एक बार यहाँ पढ़ा था, है ना, मैं पढ़ता हूँ, मुलाहिदा करें, जितने लोग हैं सबकी दुआ चाहता मोहब्बतों के साथ और यहाँ से मुंसलिक जितने लोग हैं, एक शेर पढ़ना मुझे लग रहा है। जमीन तकिया की तराए न क्यों अपने मुकद्दर पर, महापत से महापत से, जमीन तकिया की तराए न क्यों अपने मुकद्दर पर, जमीन तकिया की तराए न क्यों अपने मुकद्दर पर, जमीन अपने
رسول اللہ زندہ باد زندہ باد قاضی صاحب قبلہ زندہ باد زندہ باد یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضرات ابھی آپ نے دیکھا مفتی احمد صاحب رحمتہ اللہ دھیرے سے آگے اسٹیج بہت علمی شخصیت روحانی شخصیت ہے نا ایک شعر میں پڑھ دوں ارے پڑھ دیں سبحان اللہ مفتی صاحب قبلہ اور مفتی صاحب قبلہ نے کہا مفتیان کرام صاحبہ میں آپ حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں ہے نا کہ کھاتا ہی نہیں کہوں ہر آدمی نہیں بولے گا جو کھاتا ہے وہی بولے گا میں کھاتا بھی انہیں کا ہوں میں کھاتا بھی انہیں کا ہوں آپ لوگ نہیں کھاتے ہو تو خاموش کیوں جن کا کھاتے ہو ان کا گاؤ میں کھاتا بھی انہیں کا ہوں میں پیتا بھی انہیں کا ہوں میں کھاتا بھی انہیں کا ہوں میں پیتا بھی انہیں کا ہوں جو لوگ کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ بیٹھ جائیں آپ کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے شاد کا پانی تو دانا دے دلی کا ہے نمازی نام ہے جس کا خلیفہ عیدگی کے پاؤں کبھی جم نہیں سکتے ہیں مفتی شمیم صاحب قبلہ جیسے لوگ نہیں رہتے ہیں مفتی رحمت صاحب قبلہ علامہ مفتی محمود صاحب قبلہ بھی اسی سرزمین سے تعلق رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں سے خدمت لی ہے اور ان لوگوں کی جگہ مقرر دوسرے صوبے میں ہے یہ الگ سی بات ہے لیکن ان کی پہچان ان کا تشخص یہاں سے ضرور ہے کہ ایک شعر پڑھتا ہوں مفتی صاحب قبلہ آپ شاعری کے لوگ پلک کو درست کرتے ہیں ایک شعر میں پڑھتا ہوں ملاحدہ کریں وہاں پر سے کہہ رہے ہیں سبحان اللہ اور میرے ان مصرے کی تائید کریں گے آپ خاص کر مصرے ثانی پہ کوئی زبان خاموش نہ رہے کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے میں پڑھتا تمام اس کمیٹی کے حوالے سے کبھی بھی بدعقیدوں کے قدم پڑ ہی نہیں سکتے کبھی بھی بدعقیدوں کے قدم پڑ ہی نہیں سکتے کبھی بھی بدعقیدوں کے قدم آگے نہیں سکتے کبھی بھی بدعقیدوں کے
दम पड़े नहीं सकते, कभी भी से चला
चल कर मुजफ्फरपुर तक पहुंचा, गिरिडीह से चला चल कर मुजफ्फरपुर तक पहुंचा, गिरिडीह